بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، ہم بھی ایک دوسرے کو تحفے دیتے رہتے ہیں، لیکن آج میں اپنے دوستوں کو دکھاؤں گا دنیا میں سب سے خوبصورت گفٹ کون سا ہے۔ آپ دوست اس ویڈیو میں بھی دیکھ سکتے ہیں۔ دوستو، یہ ایک افریقن ملک ہے جہاں پر بچوں میں قرآن پاک کا تحفہ تقسیم کیا جا رہا ہے، یعنی بچوں میں قرآن پاک کا گفٹ تقسیم کیا جا رہا ہے، انہیں دیا جا رہا ہے۔ اب آپ اس بات کا اندازہ لگائیں کہ یہ کتنے بچے ہیں اور کتنے قرآن پاک تقسیم کیے جا رہے ہیں، اور جو شخص یہ تحفے کے طور پر لوگوں میں تقسیم کر رہا ہے، بانٹ رہا ہے، اس کو کتنا اجر ملے گا کہ اگر یہ سارے لوگ اس میں سے ایک ایک لفظ بھی پڑھنا شروع کر دیں تو اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے جنت لکھ دی ہے۔ میں اپنے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ جب بھی کسی کو گفٹ دیں، کوشش کیا کریں کہ ایسی چیز کا گفٹ دیں جو اس کے کام آئے اور وہ کام آپ کے بھی واپس آئے، یعنی اس کا آپ کو بھی اجر مل سکے۔ آپ دوستوں نے اس ویڈیو کو آگے شیئر کرنا ہے اور خود بھی اس پر عمل کرنا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔